सियासत बचती है बचे, नहीं बचती ना बचे। इलेक्शन जीता जाए, नहीं जीता जाता ना जीता जाए। सच बोलने से नहीं रुकेंगे। We are not a sovereign state. We may be politically sovereign, but a nation which is not economically sovereign, it cannot be independent. जो इमरान खान का रोल रहा है शुरू से, वो हमेशा हर मौके पर ऑपोजिशन को डिवाइड करते हैं। जस्टिस जावेद इकबाल की दरख्वास्त करूंगा कि अपने अमले को रोकें कि वो पीटीआई का कासालेज न बने। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ आए। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। हमारे मौजूद सियासतदानों की तरफ से नाज़रीन एक दूसरे पर और पाकिस्तान के तमाम ही इदारों पर इस वक्त तनकीद का एक बाजार गर्म है, और इस सिलसिले में आज ताज़ा तरीन इजाफा फरमाया है जनाब मोहतरम वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने। बुनियादी तौर पर आज उन्होंने ये कहा है कि नैब एहतसाब की आड़ में इंतकाम ना ले। उन्होंने आज चेयरमैन नैब से बड़े वाज़े अंदाज में ये गुजारिश की है कि अपने इदारे को पीटीआई और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कासा लैस ना बनने दे। उनको आज तलब किया था नैब ने कुछ सवाल जवाब करने के लिए आशियाना हाउसिंग स्कीम से मुतल्लिक। शहबाज शरीफ साहब उधर पेश भी हुए, लेकिन बज़ाहिर लगता ये कि आज नैब को जवाब देने से शहबाज शरीफ साहब की तशफ़ी नहीं हुई, लिहाजा उन्होंने ज़रूरी जाना कि जो मुबैना मज़मूम मकासद हैं नैब के, उनको तलब करने के पीछे उनको भी एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज आवाम तक पहुँचाया जाए और मोर इम्पॉर्टेंटली नैब तक पहुँचाया जाए। उन्होंने आज ये सवाल भी उठाया है कि नैब का रवैया पीटीआई और जनाब आसिफ अली जरदारी के साथ इतना नर्म क्यों है। दूसरी जानिब नाज़रीन, नवाज शरीफ साहब और PMLN की जानिब से अदलिया के हवाले से जो तनकीद हो रही थी, वो सिलसिला अब आगे बढ़ा है और हमें नज़र आ रहा है कि पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है, खुसूसन चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो साहब, वो भी अब उस तनकीद में अपना हिस्सा डाल रहे हैं। उन्होंने ये फरमाया अपने एक ट्वीट में कि जज साहिबान सियासत कर रहे हैं और अपने काम के अलावा सब कर रहे हैं, नतीजतन पाकिस्तान में जो नुकसान है वो इंसाफ का हो रहा है, इंसाफ का एहसास हो रहा है। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं खुर्शीद शाह साहब, उन्होंने भी आज फरमाया कि चीफ जस्टिस साहब पहले अपने इदारे को ठीक कर लें, फिर उनके पास ये इख्तियार भी होगा, उनको इजाज़त भी होगी कि वो दूसरों की इस्लाह भी करें और उनके ऊपर तनकीद भी करें। सो नाज़रीन, हमें आज ये खोजना है कि अगर नैब बिलफर्ज इंतकाम के पीछे भाग रही है, जजेस अपने काम के अलावा सब काम कर रहे हैं, बकौल चंद लोगों के पार्लियामेंट भी लानत की मुस्तहिक है, और खैर से इस्टेब्लिशमेंट तो किसी बड़ी कहानी की मुसन्निफ है, तो फिर रेलेवेंस कहाँ है अगर हमने ज़ैनब के कातिलों को ढूंढना है, ये देखना है कि रावर साहब ने किसी को मावराए अदालत कत्ल किया है या नहीं किया है, हमें मॉडल टाउन के मुतासरीन को इंसाफ दिलवाना है। सो ये बहस जो इस वक्त सियासी हलकों में चल रही है, जो इल्ज़ाम और तनकीद का सिलसिला जारी है, उसका इस जो असल इश्यूज़ हैं उनके साथ रेलेवेंस क्या है। आपको ये भी बता दें, आज DGISPR ने फरमाया है कि जमहूरियत को कोई ख़तरा नहीं है अगर जमहूरियत के समरात आवाम तक पहुँचते रहें। सो आज के प्रोग्राम के शुरका से हम ये भी जानेंगे कि अगर जमहूरियत को ख़तरा है तो फिर किससे ख़तरा है। ऑल ऑफ दिस आफ्टर शॉर्ट। वेलकम बैक नाज़रीन, आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सेनेटर जनाब सलीम मांडवीवाला साहब मौजूद हैं। दीगर मेहमान भी हमें ज्वाइन करेंगे, बट मोस्ट पंक्चुअल अमंग देम मांडवीवाला साहब, वेलकम टू द शो। जी। आज शहबाज शरीफ साहब ने एक बड़े तैश में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसका लुब्बे लुबाब ये था कि जो नैब ने उनको बुलाया आशियाना हाउसिंग स्कीम पर कुछ सवालात के लिए, ये कोई इंतकाम ले रहा है नैब, गालिबन जो तरक्की का एजेंडा है शहबाज शरीफ साहब का उसको। और उनका शिकवा ये भी रहा कि पीपल्स पार्टी जरदारी साहब के साथ बड़ा नर्म हो गया है नैब। सो ये चेंज कहाँ से आई? मेरा ख्याल शहबाज शरीफ साहब is purely trying to save himself from the corruption charges which are levied against him. क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि जब वो ये कहते हैं ना कि जी नैब मेरे साथ ज्यादती कर रही है, नैब ने तो कभी इनको आज तक बुलाया नहीं, इनकी पूरे करियर में मैंने तो नहीं सुना। नैब तो आज तक पीपल्स पार्टी, आपको पता होगा सिंध के अंदर नैब के एक्शंस हो रहे होते थे और हम असेंबलियों में शोर मचाते थे कि नैब के लिए सिर्फ सिंध रह गया। तो ये नैब की गुस्ताखी का रिएक्शन है। तो मैं आई एम सरप्राइज्ड कि शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि मुझे नैब क्यों बुला रही है। भाई नऊज़ुबिल्लाह, आप कोई खुदा हैं
کہ آپ کو نیب کیوں بلا رہی ہے. اور آپ کو صرف ابھی تو بلا رہی ہے, آپ کے خلاف تو ابھی کچھ کیا ہی نہیں نیب نے, آپ کو بلانے سے ہی تکلیف ہو گئی. اور دیکھیں ہم نے فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف دا سینٹ کبھی بھی کوئی کیس نیب میں نہیں بھیجا. اور لاسٹ ویک آپ سینٹ کمیٹی کی بات کر رہا ہوں, اور سینٹ کمیٹی نے انانیمسلی لاسٹ ویک اور 10 days ago یہ ڈیسائیڈ کیا کہ یہ جو سیریس کرپشن اور میل پریکٹسز جو سرکولر ڈیٹ میں ہوئی 2013 میں, مطلب وہ ہم نے کہا کہ جی وہ تو گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں آنا چاہیے کہ ودن 24 hours ECC سے سمری اپروو ہوتی ہے, وہ جاتی ہے منسٹری آف فائنینس, اور منسٹری آف فائنینس اسی وقت اسٹیٹ بینک کو آرڈر دیتی ہے, اور اسٹیٹ بینک رات کے 12 بجے تک اور پتہ نہیں اس سے زیادہ بینکوں کے تھرو جو IPPs کے اکاؤنٹ ہیں ان میں پیسے کریڈٹ ہوتے ہیں. پھر اس کے علاوہ کیا بھیجا آپ لوگوں نے نیب کو؟ تو یہ کبھی زندگی میں اس ٹائپ کی ایفیشنسی کسی کیس میں مجھے نظر نہیں آئی. اس کے بعد میٹرو ملتان کا کیس, یابیت وہ جو چائنیز کمپنی کا کیس, اور SECP نے ہمیں اتنا ہوڈ ونک کیا کہ میں سمجھتا تھا کہ SECP از ون آف آور گڈ اینڈ ٹرانسپیرنٹ اینڈ بیسٹ پرفارمنگ آرگنائزیشنز, اور وہ اتنی بری طرح ایکسپوز ہوئی میٹرو ملتان. You think you were proven otherwise? Of course. My question being, مانڈوالا صاحب, اس کا مطلب ہے کہ آپ کا تو پھر نیب پہ پورا بھروسہ ہے؟ نہیں, اس حد تک تو پھر ٹھیک بات ہے کہ you are entrusting NAB with all these investigations. بھروسے کا نہیں ہے, کوسچن یہ ہے کہ پارلیمنٹ یا پارلیمنٹ کی کمیٹیز جو ہیں they are not investigating bodies نا, یا ہم FIA کو بھیج سکتے ہیں یا ہم نیب کو بھیج سکتے ہیں, اور سملرلی آپ کے پاس اور تو کوئی ادارہ ہے نہیں جس کے پاس آپ بھیج سکتے ہیں کہ وہ اس کو انویسٹیگیٹ کرے. اور یہ بھی ہمارے پاس مہینوں تک سرکولر ڈیٹ 2 سال تک ہمارے ہاں انویسٹیگیٹ ہوتا رہا. اس پہ اسپیشل کمیٹی بنی, وہ اسپیشل کمیٹی نے اس کو انویسٹیگیٹ کیا, اور آپ سرپرائز ہوں گے یہ واحد کیس ہے جو ہاؤس نے بھی انانیمسلی اس کی رپورٹ کو اڈاپٹ کیا, سینگ کہ جی اس میں بڑی سیریس میل پریکٹسز ہوئی ہیں, کرپشن بھی ہوئی ہے, اس میں فیورز بھی دیے گئے ہیں. نیب صاحب نے کتنا ٹائم دیا نیب کو رسپونڈ ہم نے ان کو ابھی 30 دن کا لکھا ہے کہ آپ ہمیں پریلیمنری رپورٹ دیں کہ ان 3 کیسز میں کیا ہوا. سملرلی پنجاب بینک میں آپ دیکھیں, پریزیڈنٹ آف پنجاب بینک رائٹ شیئر ایشو کرنے سے پہلے اپنے 1 ملین شیئر بیچ دیتا ہے. تو اس ٹائپ کی جو پریکٹسز ہو رہی ہیں یہ کہاں ہو رہی ہیں اگر آپ نوٹس کریں, یہ انہی کی یا فیڈرل گورنمنٹ میں ہو رہی ہیں, یا پنجاب گورنمنٹ میں ہو رہی ہیں, یا پنجاب کے بینک میں ہو رہی ہیں. قریب میں اگر پیپلز پارٹی کے احتساب کا موسم تھا تو ہم یہ سمجھیں اب PMLN کے احتساب کا موسم ہے. موسم کی تو میں بات ہی نہیں کر رہا نا, میں تو کہہ رہا ہوں آپ کریں پیپلز پارٹی کا احتساب, مگر ایٹ دا سیم ٹائم ان دا سیم مینر سب کا کریں. وہ آج کہتے ہیں شہباز شریف صاحب جی چینیوٹ مائنز کوئی 4.5 ارب روپے کی کرپشن کا معاملہ تھا, ہماری حکومت نے اس کو رکوا دیا, نیب نے وہ بیک جنبش قلم انویسٹیگیشنز بند کر دیں. نندی پور کا پوچھتی ہی نہیں ہے جی پیپلز پارٹی کی حکومت سے نیب بلا کے. نندی پور دیکھیں, نندی پور کی تو بڑے مزے کی بات میں پتہ نہیں کتنے ارب کی انویسٹمنٹ کر دی, 1 میگا واٹ بجلی نہیں بنی, سب پتہ ہے نیب کو بقول ان کے فائلز. نندی پور کی بابر امان صاحب 3.5 سال دبا کے بیٹھے رہے. ان کو یہ چیزیں اب کیوں یاد آ رہی ہیں؟ 4 سال سے ان کو یہ چیزیں کیوں نہیں یاد آئی؟ 4 سال سے انہوں نے یہ ریفرنس کیوں نہیں بھیجے نیب میں؟ ان کو کس نے روکا ہوا ہے کہ اس کو نیب میں نہ بھیجیں؟ ہم نے چینیوٹ مائنز والا تو پرسو کیا تھا, لیکن نیب نے کہا جی وہ چونکہ ایوارڈ کینسل ہو گیا کانٹریکٹ, تو لہٰذا انویسٹیگیشن کی میرٹس نہیں ہیں. وہ تو اس کا بھی کانٹریکٹ کینسل ہو گیا. دیکھیں میرا پوائنٹ یہ ہے کہ ان کو اتنی تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ آپ ضرور جائیں, آپ ججوں کو گالیاں نکالتے ہیں, آپ فوج کو. اچھا دوسری میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں which probably people don't know. جب یہ چیف جسٹس صاحب آئے تھے, جب یہ آرمی چیف کا قمر باجوہ صاحب آئے تھے, تو انہوں نے مٹھائیاں بانٹی. انہوں نے کہا جی اب تو آپ لوگ بھول جائیں, جج بھی ہمارا آ گیا ہے, چیف بھی ہمارا آ گیا ہے, اب تو ہمیں کوئی روکنے والا ہی نہیں ہے, ہم جو مرضی آئے کریں. تو اب کیا ہو گیا بھائی؟ اب یہ چیف جسٹس بھی برا ہو گیا, آرمی چیف بھی برا ہو گیا, تو یہ کیا what is gone wrong؟ کوئی جواز نہیں ہے کسی جرم کا. یہ دیکھیں یہ ایک طریقہ کار ہے اپنے آپ کو اور دنیا کو دکھانا کہ جی ہم بڑے پاک صاف لوگ ہیں, اور دنیا ہمیں مانتی ہے کہ ہم بڑے پاک صاف لوگ ہیں, اس لیے کورٹ ہمیں کچھ نہ کہے,
نیب ہمیں کچھ نہ کہے کیونکہ ہم عوامی طور پر مقبول. آپ کی اجازت سے اعجاز چودھری صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے ممبر صوبائی اسمبلی. چودھری صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. عمران خان صاحب نے فوراً ٹویٹ ڈالا ہے آج کہ یہ دیکھیں جی, نیب اور سینئر جوڈیشری کے خلاف شریف برادران پھر یکجا ہو گئے ہیں کیونکہ انہوں نے بلینز کی کرپشن کی ہے اور دھمکیاں دے رہے ہیں اب نیب کو. سو نیب کے بارے میں ابھی پی ٹی آئی کھڑی کس جگہ پہ ہے اعجاز چودھری صاحب؟ ابھی حدیبیہ اوپن کرنے کا معاملہ جب سپریم کورٹ سے فارغ ہوا تو عمران خان صاحب نے کہا نیب تو شریف خاندان کا حصہ ہے, ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے. آج آپ ان کے دفاع میں نکل آئے ہیں, سب کنفیوز ہو رہے ہیں ہم لوگ. نہیں, میرا خیال ہے جی کوئی کنفیوژن نہیں ہے. سچی بات تو یہ ہے کہ نیب جس طرح پاکستان کے اندر بیہیو کیا اس نے, تحریک انصاف کبھی بھی اس سے مطمئن نہیں ہوئی تھی. یہ جب تبدیل ہوئے ہیں نا جو ان کے چیف, آئی مین جب جسٹس جاوید اقبال صاحب تشریف لائے ہیں تو انہوں نے اس کا عزم کا اظہار کیا تھا کہ اب نیب اپنا کام کرنا شروع کرے گی, اور ہم نے یعنی پی ٹی آئی نے یہ کہا تھا کہ ہم جی دیکھیں گے. ہم نے ان کے مقرر کرنے پہ اعتراض بھی نہیں کیا تھا. ہم نے کہا تھا کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ نیب اگر کام کرتا ہے تو ظاہر ہے ایک پاکستان کا بہت ہی اہم ادارہ ہے جس کو کانسٹیٹیوشنل ایک پوری پوزیشن حاصل ہے, اس کے بارے میں بلا وجہ اعتراض کرنے کی تو کوئی گنجائش پیدا نہیں ہوتی. تو ہم اس کو دیکھ رہے ہیں, اور آج ہی یہ بات چیئرمین نے اس کے علاوہ بھی کہی ہے پریس اسٹیٹمنٹ میں کہ یہ 20 تاریخ کو اگلے ماہ کی وہ 6 ماہ کی مدت بھی مکمل ہو رہی ہے. ہم نیب کی کارکردگی وہاں بھی دیکھنا چاہتے ہیں. جس بات پہ ہمیں اعتراض تھا کہ ایک ٹیکنیکل گراؤنڈ کے اوپر 5 ججز کہہ رہے ہیں کہ یہ حدیبیہ کیس کھلنا چاہیے, 3 ججز کا بینچ کہہ رہا نہیں کھلنا چاہیے. وجہ انہوں نے بتائی کہ ٹیکنیکلی وہ ساؤنڈ. اعجاز صاحب آپ کی اجازت سے, اس کا مطلب ہے آپ ٹیکنیکلٹیز پر توجہ دے رہے ہیں, آپ کو نیب کی انٹینشنز پر, نیت پر تو اب کوئی شک نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ ہمیں نیت پہ بالکل شک نہیں کرنا چاہیے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ادارہ کام کر رہا ہے تو جہاں پہ توجہ دلانے کی ضرورت ہے وہاں توجہ دلانی چاہیے, اور جہاں توجہ دلانے کی ضرورت نہیں ہے بلا وجہ ان کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں. آج کیا ہوا ہے, یہ شہباز شریف صاحب یہ تو اتنے خوش تھے کہ جناب ایک گڈ کاپ بیڈ کاپ جو کھیل چل رہا تھا بڑے بھائی اور چھوٹے بھائی کا, وہ تو اس کو تو آخر 1.5 سال ہو گیا نا اداروں میں پیش ہوتے ہوئے آتے جیسے. اس کی تو ایک پیشی پہ چیخیں نکل گئی ہیں. یعنی ان کو پتا ہے, وہ کہتے ہیں میں نے ایک ڈھیلے کی کرپشن کی ہو. میں نے یہ کہا ہے کہ کبھی شہباز شریف سے کوئی پوچھ لے کہ جناب شہباز شریف صاحب آپ کا ڈھیلا کتنے بلین ڈالر کا ہے. یعنی جتنی کرپشن پچھلے 9.5 برس میں پنجاب کے اندر ہوئی ہے جہاں پر یہ بلا شرکت غیر حکمران تھے, سی پیک ہو, اورنج ٹرین ہو, یہ میٹرو کا ایشو ہو, یعنی آپ کس 56 کمپنیاں انہوں نے بنائی, اور ان کے بارے میں جب پوچھا گیا تو ان کو جلدی اپنی گورنمنٹ کی سیکرٹریز کے نیچے کر دیا ہے تاکہ براہ راست ان سے کوئی سوال نہ کر سکے. 7 ارب روپے کی کرپشن تو صاف پانی جو پروجیکٹ تھا اس میں طے شدہ ہے. اعجاز صاحب بہرحال آج یہ کہا شہباز شریف صاحب نے کہ نیب چیئرمین کو گزارش کروں گا اپنے افسران کو پی ٹی آئی کا کاسا لیس نہ بننے دیں. انہوں نے ایگزامپل دی کہ آپ کے ایک لیڈر کا 33 ارب کا کیس انویسٹیگیشن کے انڈر پڑا ہوا ہے نیب میں, اس میں کوئی پیش رفت نہیں ہوتی. سو ہم ماضی قریب سے اگر دیکھیں سو ریسنٹلی پیپلز پارٹی کو شکوے رہے نیب کی ون سائیڈڈ ایکشن سے, اس وقت پی ایم ایل این کو ہے. سو آپ کو تو اس طرح کا کوئی خدشہ نہیں ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت کوئی میل انٹینشن کسی کی انوالومنٹ؟ میں آپ سے عرض کرتا ہوں, اعجاز چودھری کا کیس بھی نیب میں لگے نا تو اس کو معاف نہیں کرنا چاہیے. ہم جس طرح کی اینٹی کرپشن کیمپین پاکستان میں چاہتے ہیں نا, ہم سمجھتے ہیں یہ ملک ڈوب بھی 2 وجوہات سے رہا ہے, ایک کرپشن, ایک بیڈ گورننس. اور یہ دونوں ایک ہی ملی جلی چیزیں ہوتی ہیں. جہاں کرپشن ہو رہی ہوگی وہاں بیڈ گورننس ہوگی, اور جہاں بیڈ گورننس ہوگی وہاں پہ کرپشن ہو رہی ہوگی. اس لیے یہ تحریک انصاف کا تو مین 20-21 برس کا جو سارا یعنی جدوجہد ہے سیاسی, وہ احتساب کی اور شفافیت کی ہی جدوجہد ہے. اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ آپ نے کہا نا کہ ایک میرا کوئی بھائی یا دوست ہے, تو میں نام لیے بغیر کہہ رہا ہوں کہ اعجاز چودھری بھی ہو تو معاف نہیں کرنا چاہیے. یہ پاکستان کی ضرورت ہے, پاکستان کو آگے بڑھنے کے لیے گڈ گورننس. اعجاز صاحب ہمارے ساتھ رہیے, مجھے ایک کوئک بریک شامل کرنی ہے, اور اس سوال کی جانب ناظرین آ گئے ہیں کہ کیا ایسا ممکن ہے کہ ہماری تمام پولیٹیکل جماعتیں ایک وقت میں نیب کے ایکشن سے, نیب کے رویے سے مطمئن ہوں, یا اب ہمیں اس کو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے
کہ ایک نہ ایک جماعت کو, اور خصوصاً وہ جماعت وہ ہوگی جس کے خلاف نیب انویسٹیگیٹ کر رہی ہوگی, اس کو نیب پر شکوہ رہے گا. تھوڑا سا آگے بھی بڑھیں گے. پیپلز پارٹی چیئرمین عدلیہ کے حوالے سے جو بات کر رہے ہیں, خورشید صاحب جو بات کر رہے ہیں, وہ بھی شامل کرتے ہیں نیوز آئی میں آفٹر دس شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. مانو والا صاحب, بلاول صاحب اگر یہ کہتے ہیں کہ ججز اپنے کام کے علاوہ سب کچھ کر رہے ہیں, ججز کنٹینیو ٹو پلے پولیٹیشین اینڈ ڈو آل جابس بٹ دیر از جسٹس سفرز ان پاکستان. دیکھیں, سو ڈز دیٹ مین کہ وہ نواز شریف صاحب جی ٹی روڈ پہ جو نیریٹو لے کر چلے تھے, ایونچولی بلاول صاحب ریلائز کر رہے ہیں کہ اس میں مٹیریل تھا, اس میں کانٹینٹ تھا. دیکھیں, وہ شاید ایک ان کا پوائنٹ آف ویو ہے. یہ تو ہے نا کہ دیکھیں, جسٹس 20-20 سال نہیں ملتا اس ملک میں, 20-20 سال کیسز چلتے رہتے ہیں. تو یہ تو اگر آپ سنیں تو چیف جسٹس نے خود اس دن کہا ہے کہ یار اگر آپ آرڈر 5-5 مہینے نہیں لکھ سکتے تو آپ گھر جائیں. انہوں نے ججوں کو یہ کہا ہے. تو یہ تو صرف ان چیف جسٹس کی بات نہیں ہے, جتنے پچھلے بھی آئے ہیں ان کے ساتھ یہی گلا رہا ہے کہ کسی طریقے سے لوگوں کو جسٹس جلدی دیں اور فیئر جسٹس دیں. تو وہ تو ایک میرا خیال سب کا ایک جنرل پوائنٹ ہے کہ جسٹس شوڈ بی گیون. اگر میں آپ کو ایک لمحے کے لیے روکوں, میں چاہ رہا ہوں ذرا پی ایم ایل این کا پوائنٹ آف ویو ہم کوئکلی انکارپوریٹ کر لیں. امیر مقام صاحب پی ایم ایل این کے سینئر لیڈر ہمیں جوائن کر رہے ہیں. بہت شکریہ امیر مقام صاحب. اگر آپ ہمیں کوئی اس پر اضافہ کرنا چاہیں, ہمارے علم میں آج شہباز شریف صاحب اگر نیب میں پیش ہوئے تھے, اس کے بعد انہیں اتنی غسیلی قسم کی پریس کانفرنس کرنے کی ضرورت کیوں تھی؟ ایک رائے اس پر یہ ہے کہ اس میں کوئی گھبراہٹ کا ایلیمنٹ بھی جھلک رہا ہے شہباز شریف صاحب میں. جس طرح وہ بتا رہے ہیں وہ بے گناہ ہے, ان کے پاس سارے ڈاکیومنٹری ایویڈنس موجود ہیں. سو پریس کانفرنس کیوں نیب کے خلاف؟ نہیں, مطلب ہے کہ اپنا موقف پیش کرنا, اس پہ کس طرح برائی کی کوئی بات نہیں پبلک میں. اور جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے سب کے سامنے کس طرح ہو رہا ہے اور کس طرح کیا جا رہا ہے. اور کیا ہو رہا ہے وہی مطلب ہے کہ کوئی بات نہیں سامنے, کم از کم پبلک کے سامنے تو بولنے میں میرے خیال میں کوئی حرج نہیں ہے. پبلک کے سامنے ساری چیزیں رکھنا, اس میں کوئی بات نہیں. امیر صاحب, مطلب آپ کو نہیں لگتا کہ نیب کی بھی کوئی کریڈیبلٹی ہے, وہ بھی کچھ ڈیزرو کرتی ہے کہ اس کو آپریٹنگ سپیس دی جائے, یا جب نیب بلائے گی تو لیڈر باہر آ کے ایک عوامی عدالت لگا لے گا پریس کانفرنس میں اور جو دل کرے سنایا جا سکتا ہے؟ آپ کے نزدیک یہ جائز اور مناسب ہے؟ نہیں, مطلب ہے کہ وہی جو بات جس کے لمبے چوڑے میرے جانے کی ضرورت نہیں ہے, مگر جو کچھ حالات ہیں اور جس طرح ہے تو ہر ایک کا رائٹ بنتا ہے, حق بنتا ہے کہ پبلک میں وہ ساری چیزیں سامنے رکھے. تو اس میں کوئی اس طرح میرے خیال میں کوئی برائی اور اس کی کوئی بات کرتی نہیں رہی. تو پھر مانو والا صاحب, اگر کچھ ہو رہا ہے اور آپ جو حالات کا اشارہ دے رہے ہیں, اگر میں غلط نہیں ہوں, آپ کسی ممکنہ سازش کا حوالہ دے رہے ہیں؟ نہیں, میں کہتا ہوں کہ کیا کچھ ہوگا اس ملک کا, ویری فرینک, کوئی اور سلوشن حل ہے ہی نہیں. وہی جمہوریت ہوگی, وہی انتخابات ہوں گے, وہی عوام جو فیصلہ کرے ہم سب کو ماننا ہوگا. اس کے علاوہ کوئی دوسرا آپشن ہو ہی نہیں سکتا ہے. اس میں بھی کوئی دوسری رائے ہونی نہیں چاہیے. ایٹ دا اینڈ وہی بات ہوگا, عوام سے رائے لی جائے گی, عوام جس کو لانا چاہتے ہیں ان کو لائیں گے. اس میں اس طرح کوئی فیئر اور اس کی بات ہی نہیں ہے. اگر آپ اس کو یہ عوامی چیز کو, جس طرح عمران خان پارلیمنٹ پر لعنت بھیجتے ہیں, تو وہ چیز ہمیں سمجھ نہیں آتی. جب پارلیمنٹ پر لعنت بھیجتے تو پوری قوم کی مینڈیٹ پر لعنت بھیجتے, تو دوسرا اور کیا آپشن ہے؟ اگر پارلیمنٹ لعنت ہی ہے, اتنا برا ہے, اس پر آپ لعنت بھیجتے, قوم کی مینڈیٹ جس کو دی اس پر آپ لعنت بھیجتے, تو پھر دوسرا کیا آپشن ہے؟ آپ وہی بتائیں. یہ سوال تو آپ چلے امیر مقام صاحب ساتھ رہیے ہمارے. اگر آپ پارلیمنٹ پر لعنت بھیجتے, نیب بھی تو ہمارا ادارہ ہے امیر مقام صاحب, اس کا چیئرمین بھی مل کے لگایا حکومت اور اپوزیشن نے. اعجاز چودھری صاحب, یہ درمیان میں ہوتا رہے گا, مگر ایٹ دا اینڈ میں بھی یہ اور سارے لوگ اس پر کرنے سے اور سولوشن ہے نہیں. عوام کے پاس ہی جانا ہے, ان سے فیصلہ لینا ہے, جس کے بارے کرتا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ وہی ہوگا. چلیں, ان کا آرگیومنٹ ہے چونکہ ہو رہا ہے, سب کر رہے ہیں تو اس کو چلنے دیا جائے. تو اعجاز, پروبیبلی عمران صاحب نے مال روڈ پر کھڑے ہو کر
जहां लानत भेजी, जैसे लानत भेजी, उन्होंने इस पूरी डिबेट को हाईजैक कर लिया है। सो किस नतीजे पर पहुंचे? आज तो सिंध असेंबली में करारदाद भी आ गई उनके खिलाफ। कहां आप लोग चले थे राना सनाउल्लाह साहब के खिलाफ, शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ करारदादें मंजूर कराने असेंबलियों से इस्तीफे के लिए, आपके अपने खिलाफ आ गई। हाँ जी सिद्दीकी साहब, पहले तो मैं आपसे ये अर्ज कर दूं कि PMLN का मौक़िफ़ ये है कि पाकिस्तान में जितने अदारे हैं और इनकी अपनी हुकूमत में इनके अपने हाथों जिनकी सरबराहान की तकर्री हुई है, वो तमाम के तमाम इनके खिलाफ हो गए। यानी ये समझते हैं कि जो आदमी वोट लेके एक दफा किसी मकाम पे चला जाए, यूनियन काउंसिल का चेयरमैन बन जाए, MP MNA बन जाए, उसको हर जुर्म करने की इजाजत है। ये है असल में बुनियादी तौर पे इनका मौक़िफ़। अगर कोई अदालत इन्हें बुला ले, अगर सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला कर दे, तो फिर ये कहेंगे कि जनाब ये फैसला सुप्रीम कोर्ट ने नहीं किया, किसी ने कहा है इनको ये फैसला करना। यानी अपनी फौज के सरबराह को मुकर्रर किया पाकिस्तान के उस वक्त के वजीर आज़म ने, उसके ऊपर जितनी ये तबर्रा कर चुके हैं, उसके बाद जितना सुप्रीम कोर्ट के ऊपर तबर्रा कर चुके हैं, और अब आ गए हैं नैब के ऊपर। ये असल में एक ऐसी ज़हनियत होती है जो एक हार्डन क्रिमिनल होता है ना, वो अपने जुर्म को सिर्फ जस्टिफाई नहीं करता, बल्कि वो मानने के लिए तैयार नहीं होता कि उससे कोई जुर्म हुआ है। ये बिल्कुल अवाम के पास भी जाएंगे, लेकिन क्या बाकी सारे अदारे जो हैं वो ठप कर दिए जाए? एक बात। इसी तरह मैं ये कहता हूँ कि अगर उस इमरान खान के फिक्रे को आप असल उसके पस मंजर में देखें, जब ये बात कही कि जो पार्लियामेंट खत्म नबूवत के तयशुदा इशू पे, इजाज़त मैं आपकी कथा कलामी करूंगा, आपने सवाल ही असल में यही नहीं, मैं इसी जाने आ रहा हूं। अगर आप पस मंजर या वजाहत का इम्कान रखेंगे, फिर तो अमीर मकाम साहब भी तराश लेंगे वजाहत। बुनियादी सवाल ये, पार्लियामेंट के ऊपर लानत भेजी गई है, अब तो असेंबलियों के अंदर आवाज उठ के करारदाद मंजूर हो रही है। आइदर आप अपने बयान के ऊपर स्टैंड करेंगे या उससे माजरत करेंगे। मैं बिल्कुल माजरत नहीं करता, मैं बिल्कुल स्टैंड करता हूं। जो पार्लियामेंट यहाँ पर खत्म नबूवत के खिलाफ कानून पास कर दे, जो एक दो दफा सुप्रीम कोर्ट के नाअहल आदमी को अपना सरबराह मुकर्रर कर ले, जहाँ पर गरीब की कभी कोई बात ना हो, जहाँ मजदूर की कभी कोई बात ना हो। आप सारी पार्लियामेंट को तो ब्लेम नहीं कर सकते ना। मोर इम्पोर्टेंटली आपके अपने मेंबरान, सारी पार्लियामेंट को कैसे ब्लेम कर रहे हैं? अपने मेंबरान, हमने उसके खिलाफ वोट दिया है, हमने खत्म नबूवत के बिल के खिलाफ दिया है, हमने एक नाअहल आदमी को लगाने के खिलाफ दिया है। हाउ कैन यू ब्लेम द होल पार्लियामेंट? मैं आपसे अर्ज करता हूँ, आप ये कहें कि मैं उन पार्लियामेंटेरियंस के ऊपर लानत भेजता हूँ, आप पार्लियामेंट के ऊपर कैसे लानत भेज सकते हैं? समझने देखे ना, अगर तो इसको एक्सप्लॉइट करना है तो फिर आप बात को दूसरी तरफ एक्सप्लॉइट तो आप क्लैरिफिकेशन दें ना, आप तो दे ही नहीं रहे। बात इतनी सी है, सिर्फ आपकी तरफ से उन्होंने दिया है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा है कि पार्लियामेंट इज ऑनरेबल एंड चॉइस ऑफ वर्ड्स शुड बी चोजन। तो आप कहें कि ये गलत बात है, आप देखें जो गलत है उसको गलत कहें। मैं कहता हूँ कि बिल्कुल ठीक कहा, गलत नहीं कहा। इस पार्लियामेंट से गरीब के लिए कभी कोई कानून साजी नहीं हुई, इस पार्लियामेंट के लिए गुर्बत के ऊपर कभी कोई काम नहीं हुआ। नहीं, आई डोंट एग्री विद यू एजाज साहब, आई एम सॉरी। मैंने खुद इस पार्लियामेंट में बिल पेश किए हैं, मैंने खुद इस पार्लियामेंट में लोगों के पब्लिक इंटरेस्ट के बिल पेश किए हैं। मैं ये आपसे कतई एग्री नहीं कर सकता कि आप सारी पार्लियामेंट को ब्लेम करें और इदारे को, पार्लियामेंट को। जिस पार्लियामेंट में आपके मेंबरान बैठे हैं अब तक, मैं कह रहा हूँ कि इसलिए जी ये जब ये फिक्रा कहा गया तो उसका एक, जब तक आप उसको नहीं समझेंगे कि किन वजूहात से कहा गया, तो यही हमारी बहस जारी रहेगी। और अगर आप समझ लेंगे कि नहीं तो आप कहें ना, आप कहें ना ये बात, आपने तो उसको आप क्यों नहीं कहते आगे ले गए आप उस आर्गुमेंट को। बाकी मैं असल में ना जी, ये कोई ऐसी बात नहीं है, सबको पता है कि किस वजह से ये कही गई है। तो आप उस तरीके से कहें ना, आप कहते हैं मैं इस पार्लियामेंट पे लानत भेजता हूं, तो ये तो कोई बात ही ना हुई ना। आपको खुद सोचना चाहिए कि मैं क्या कह रहा हूं। इसका मतलब आपको पता ही नहीं है कि मैं किस होश में ही नहीं है आप क्या बात कर रहे हैं। पार्लियामेंट घरों दीवार का और वहाँ मेजों और कुर्सियों का नाम नहीं। एजाज साहब ये आप फरमाएं। मैं कब कह रहा हूँ भाई, एक इदारे का नाम है और एजाज साहब मुकद्दस इदारा है आपके मुल्क का, ये आप कह रहे हैं लानत भेज रहे हैं। इमरान खान साहब ने कहा कि अभी ये नर्म लफ्ज है, उन्होंने अगले दिन कहा ये नर्म लफ्ज है। अभी बात कह रहा हूँ और ओन कर रहा हूँ जो कहा गया है, इससे एक लम्हा भी पीछे नहीं हटूंगा। आप ना हटे, बट सॉरी टू से कोई भी पार्लियामेंटेरियन ने इसको अप्रिशिएट नहीं किया और दुनिया की पार्लियामेंट इसको अप्रिशिएट नहीं करेगी।
any parliamentarian will not appreciate एजाज साहब, आपकी आवाज भी हमें ठीक नहीं आ रही है, आप थोड़ा सा फोन करीब कीजिए। मैं अमीर मकाम साहब को जरा शामिल करूं। मकाम साहब, अच्छा, मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है नाज़रीन, यहाँ से आगे कंटिन्यू करते हैं। ज़रूर बात करेंगे उस नुक्ते पर भी जो आज DG SPR फरमा रहे थे कि जमहूरियत को जो ख़तरा है नहीं हो सकता अगर जमहूरियत के समरात अवाम तक पहुँचते रहें। आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं वज़ीर कानून पंजाब राना सनाउल्लाह साहब। राना साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मैं चाहूँगा आप इस पर भी हमें कमेंट करें। आज DG SPR ये फरमा रहे थे कि जमहूरियत को कोई ख़तरा नहीं है, प्रोवाइडेड जमहूरियत के समरात आवाम तक पहुँचते रहें। इसको ज़रा लिंक कर लीजिए कि शहबाज शरीफ साहब आज जिस एक नायब की मुबैना साजिश का हवाला दे रहे थे, वो क्या साजिश हो सकती है और उससे क्या खदशा या ख़तरा है शहबाज शरीफ साहब को? पहली बात जो DG SPR ने की है, मुझे उस बात से मुकम्मल इत्तेफाक है, लेकिन इस बात का फैसला कौन करेगा कि अवाम को समरात जो है वो पहुंच रहे हैं या नहीं पहुंच रहे। मेरी इस हिस्से में ये जो है वो सबमिशन होगी कि ये फैसला अवाम ही करेंगे और अवाम को ही करने दिया जाए। और अगर ये फैसला अवाम को करने दिया जाता रहा होता तो आज हमारे हालात जो है वो बहुत बेहतर होते। इलेक्शन ही वो एक प्रोसेस है जमहूरियत में जिसमें वोट की पर्ची से लोग इस बात का जो है वो फैसला करते हैं। जहां तक मियां शहबाज शरीफ साहब ने बात की है साजिश की, तो देखें, नैब जो है, नैब का एक काम ऐसा है कि उस काम के ऊपर जो है वो एतराजात उठाने का जो है वो स्पेस बहुत ज्यादा है। तो इसलिए उनको चाहिए कि वो कानून और ज़ाब्ते को जो है वो मलहूज़े खातर रखें। सिर्फ लोगों को इसलिए बुला लेना, इसलिए नोटिस जारी कर देना कि जी खबर आ जाएगी, ब्रेकिंग न्यूज आ जाएगी और ये ऐसे ही लगेगा कि जी नैब बड़ा काम कर रहा है। अब यानी वो चीजें जिन चीजों राना साहब, आपकी इजाजत हो, मैं स्ट्रिक्टली इस नुक्ते पर आपकी राय लेता हूं। शहबाज शरीफ साहब ने आज खुद फरमाया, मेरे पास ऑप्शन थी, मैं कानूनी जवाब देता और नैब के रूबरू ना पेश होता, लेकिन मैंने चॉइस मेक की कि मैं नैब में खुद जाऊंगा। सो अगर आपको इतना ही एतराज था, आप ना जाते, आप जवाब तहरीरी भेज देते। बात ये है क्यों ना जाते। मामला ये है कि अगर एक आदमी जो है वो अपने आप को क्लियर समझता है, अपने आप को क्लियर करना चाहता है, वो क्यों ना जाए। लेकिन नोटिस भेजने वाले को तो थोड़ा बहुत नोटिस भेजने से पहले जो है ना कोई थोड़ी बहुत तसल्ली तशफ़ी होनी चाहिए ना, ऐसे ही बस आप उठाएं और उठा के जो है वो नोटिस भेजें। राना साहब, आपकी दानिश में इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस से नैब पर दबाव नहीं पड़ता या उनको मजीद कॉन्फिडेंस मिलता है काम का? नहीं, तो नैब को जो है वो दबाव फेस करना चाहिए। नैब को अपने मामलात को दुरुस्त करने के लिए तनकीद से जो है वो शाई नहीं करना चाहिए। जब वो खुद नोटिस जारी करते हैं, किसी को बुलाते हैं, खबर लीक करते हैं, मीडिया को बताते हैं कि जी जरा हमारी खबर जरा जारी कर दें, तो फिर अगर दूसरी तरफ से कोई बात मीडिया पे आती है तो उसको फेस करना चाहिए। साहब, आपने सुना मानवी वाला साहब ने, इसमें दबाव वाली कौन सी बात है? और ये वैलिड भी है कि माजी करीब में हम जो शिकवा करती थी जमात, लेट्स से पीपल्स पार्टी, आप जैसी शख्सियात ने कई दफा हमारे शोज में कहा है कि जी ये चूंकि इनके खिलाफ एक्शन हो रहा है इसलिए चिल्ला रहे हैं, शिकवा कर रहे हैं। नाब बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। देखिए, मामला ये है कि अब आप हर चीज को जो है ना वो एक ही जुमरे में या एक ही ज़ाब्ते में आप नहीं परोस सकते। देखें, अगर मेरे खिलाफ कोई प्रेमाफशाई, कोई इल्जाम सब्सटेंशिएट कर रहा है और मुझे बुलाया जाता है तो मैं एतराज करता हूँ। आपको अगर बुलाया जाता है और आपके ऊपर कोई इल्जाम सब्सटेंशिएट नहीं करता और आप उसमें बेगुनाह हैं और उसमें अगर आपकी हद तक हुई है या आपकी कोई एम्बैरेसमेंट हुई है तो आप उसके ऊपर एतराज करते हैं, तो एतराज तो आपका भी है, मेरा भी है, लेकिन इन दोनों एतराजों में बड़ा फर्क है और इस फर्क को नैब को भी मलूज़े खातिर रखना चाहिए और मैं समझता हूँ कि मीडिया में या हम लोग जो तबसरा करें उन्हें भी जो है उन चीजों को मलूज़े खातिर रखना चाहिए। बट राणा साहब, व्हाई अ डिफरेंट स्टैंडर्ड फॉर यू एंड व्हाई अ डिफरेंट स्टैंडर्ड फॉर मी? यही तो बात है ना। नहीं तो आप तो ये कह रहे हैं ना, और राणा साहब आप तो कह रहे हैं कि जी उनको गलत बुलाया और दूसरों को सही बुलाया। सिर्फ क्लैरिफिकेशन नहीं है, मामला ये है सवाल उठा रहे हैं। बुलाए जाने का जो प्रोसेस है, बुलाए जाने का जो प्रोसेस है, अगर किसी अदारे के पास, किसी अथॉरिटी के पास अगर हर किसी को बुलाने की जो है वो ताकत है, कानून और आइन उसको देता है, तो उसका जुडिशियस
اور فیئر استعمال جو ہے اس کی ذمہ داری نہیں. بٹ رانا صاحب آپ نے کبھی اور تو کسی کے اوپر آبجیکٹ نہیں کیا. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف کو غلط بلایا, باقی سب لوگوں کو صحیح بلایا. دیکھیں بات یہ ہے کہ جن جوابات کے لیے جو نوٹس ان کو جاری ہوئے تھے, جن وہ 3 یا 4 سوال تھے, تو ان کو ذرا آپ تھوڑا سا پڑھ لیں یا ان کو اینالائز کر لیں. آپ خود کہیں گے کہ یار یہ کوئی بلانے والی بات تھی. اچھا, یو مین ٹو سے کہ ان کے ریزنز صحیح تھے بلانے کے, شہباز شریف صاحب کے ریزن. وہی بات جو میں آپ سے بھی کر رہا تھا, ان کی دانشور کے چھوٹے افسر کو بلا لیتے. رانا صاحب ہمارے تو چیف منسٹر کو بھی بلایا سندھ کے, آپ اگر اس کو انہوں نے تو کچھ نہیں کہا, انہوں نے کوئی پریس کانفرنس نہیں کی, انہوں نے کوئی شور نہیں مچایا. نہ ہوئی نا. بات یہ ہے کہ آپ ہر چیز کو جو ہے وہ آپ کیس ٹو کیس لیں گے نا. کسی جگہ پہ آپ کیس ٹو کیس لے لیں, آپ کیس ٹو کیس لے لیں. ہمارے ایک آدمی کو سندھ میں نیب جو ہے, کورٹ جو ہے, وہ بیل کینسل کرتی ہے اور اریسٹ کرتی ہے, اور آپ لوگوں کو یہاں نیب بیل دے دیتی ہے. ڈو یو کال دس از 2 different cases؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ان دونوں کیسز کو جو ہے وہ اینالائز کیا جائے, اور ان کیسز کو اینالائز کرنے کے بعد سارے کیسز ایسے ہی ہیں نا رانا صاحب. سارے کیسز آپ کے جو ہیں وہ صحیح ہیں, دوسروں کے سارے کیسز. مور امپورٹنٹلی اس کا حل ہے کیا؟ ایکسپٹ نہیں کرے گا رانا صاحب. صرف پریس کانفرنسز پھر آپ کرتے رہیں گے. زرداری کی کرپشن کے ساتھ کسی اور کرپٹ آدمی کی کرپشن مل سکتی نہیں؟ یہ تو آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے نا, یہ تو آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے. آپ زرداری صاحب کا نام تو پیناما میں نہیں آیا, دھول چونکی, اور جو دنیا کہتی ہے کہ جو نواز شریف نے اور انہوں نے کرپشن کی ہے, وہ تو ریکارڈ توڑ دیا دنیا میں. دفعہ جا کے جو ہے وہ اس کو حاصل کر لیا. بات یہ ہے کہ جس طرح سے کک بیکس اور کمیشنز اور جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے دور میں ہوا ہے, یہ اسلام آباد کی سڑکوں کے اوپر جو ہے وہ کمیشن آپ کا ایک ویو ہے, میرا بھی وہ ویو ہو سکتا ہے. اعجاز چودھری صاحب, میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. رانا صاحب آپ کا بھی, مانوی والا صاحب. ناظرین, سیڈلی جو رانا صاحب نقطہ اٹھا رہے تھے کہ شاید نیب کو ہر ایک کو بلانے کا اختیار نہیں ہے, اور نیب جب کسی کو سمن بھیجے, طلبی کا نوٹس بھیجے, تو غالباً اس کے مقام کو پہلے نظر میں رکھے اور پھر یہ فیصلہ کرے کہ اس کو بلانا مناسب ہے یا نہیں ہے. سو بہر صورت یہ جو آرگیومنٹ یا دلیل ہے, یہ قانون سب کے لیے برابر ہونے کا ثبوت ہرگز نہیں ہے, اور نہ اس کو یقینی بنانے سے قانون سب کے لیے برابر ہو پائے گا. سو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جو یہ کہتے ہیں کہ ان کے خلاف سازش ہو رہی ہے, وہ اس چیز کو فردر کتنا پیڈل کرتے ہیں, اور نیب اس صورتحال میں کیا کرتا ہے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی.